وزماني معاويه مس جنجس الفيلم يا كتاب اكمال المعلم بفوائد مسلم شرحه قاضي عياض جزء السادس هي بهتري شرحه مس مسلم کے لیے چٹا مجلد سن 1998 میں یہ کتاب چھپی ہے ملاحظہ 260 میں مسلم قاضي عياز یہاں پہ اسی حدیث کو نقل کرتے ہیں عبد الله ابن مطی کے پاس آیا عبد الله ابن عمر کے وفي اتخاذ ابن عمر على ابن مطيع على يزيد بن معاويه ما تقدم من منع القيام على ائمه الجور کہ جو عبد الله ابن عمر آياه ہے عبد الله ابن مطی کے پاس اور اس کو نصیحت کرنے کے کہ رسول پاک وسلم نے کہ جو بیعت سے نکلتا ہے وہ جاہلیت کے موت مرتا ہے اور جو طاعت نہیں کرتا خلیفے کی اس کی کوئی عذر قبول نہیں ہے روز قیامت تو اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ آئی جور جور کس کو بولتے ہیں ظلم کو بولتے ہیں نا جو ظالم خلفہ ہیں ان پہ ان کے خلاف خروج کرنا یہ حرام ہے یہ حرام ٹھیک ہے نا اور یہاں پہ انہوں نے دو سو وقتل فيها واقي عده من بقيه الصحابه باسر الصحابه قتل ہو گئے وہاں پر یہ عن الامان الصحه للوزير العالم ابن هبيرة متوفى سنه پانچ سو مسند عبد الله ابن عمر شابي دار الوطن الرياض من كتاب شبيه. يعني يام في ملائكة فرماي الصفحة 1004 وبياناً بما في هذا الحديث ما يدل على أن العالم أي حديث جماعة ما إذا أكرمه متسلط على أن إذن إمام أستحب للعالم أن يظهر إباء تلك الكرامة لقول ابن عمر لم اتك لأجلس كتنهجس حديث ميه. ایک فقہ کی بات ہے تفقع کرو وہ کیا ہے کہ متسلط لا عن اذن امام مدینے پہ قبضہ کیا ہے کس نے عبداللہ ابن متین ہے امام کے اجازت کے بغیر امام کون ہے یزید یزید تو یہ کیونکہ ایک بغاوتی آدمی ہے تو عبداللہ ابن عمر نے کہا اس سے کیا کہا اس نے اس نے عبداللہ ابن عمر کا احترام کرنے کی کوشش کی تو عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ میں یہاں آیا ہوں بیٹھنے کے لیے نہیں میں بیٹھنے کے لیے یہاں نہیں آیا تو اس سے پتہ چلتا ہے

ابن تیمیت الحرانی جزء ثالث چپا ہے یہ کتاب سنہ دو ہزار پانچ میں دار الوفا یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے صفحہ دو سو اہل مدینہ النبویہ مدینہ کے لوگوں نے یزید کے بیعت کو توڑا اور اس کے جو گورنر تھے اور اس کے رشتہ دار تھے ان کو مدینہ سے نکالا پس یزید نے کیا کیا یزید نے ان کی طرف ایک لشکر کو بھیجا اور ان کو حکم دیا کہ اگر کہ مدینہ کے لوگ تین دن کے بعد تین دن کے مہلت کے بعد انہوں نے یزید کی اطاعت نہیں کی تو کیا کریں وہ لوگ وہ لوگ مدینہ داخل ہو جائیں اور تین دن کے لیے ان کے لیے مدینہ مباح ہے یہ کس کا کلام ہے ابن تیمہ کا اعتراف تین دن کے لیے مدینہ ان کے لیے مباح ہے جو مرضی کریں فسارا پس یزید کا لشکر یزید کا لشکر مدینہ منورہ میں داخل ہو گئی تین دن تک وہ کیا کرتے تھے و وبون قتل کرتے تھے اور لوٹتے تھے قتل کرو لوٹو تین دن تک وہ الفروج المحرم اور تین دن تک یہ کیا کرتے تھے عام ریپ بیس ہزار لوگ بیس ہزار کا فوج آ جائے ریپ کرنے کے لیے بھائی صاحب کوئی چھوٹی بات نہیں اس زمانے میں مدینے کی آبادی تو نہیں تھی بیس ہزار کا فوج دن رات وہ ریپ کریں مدینے میں کوئی بچتا ہے خب خاتون آپ مجھے بتائیں کوئی بچ جاتا ہے اس میں تو یہ تین دن تک ابن تیمیہ اپنا اپنا قول ہے بیس ہزار نہیں دس ہزار وہاں پہ دن رات وہ ریپ کرنا شروع کر دیں تو اور سبحان اللہ, سبحان اللہ مزے کی بات یہ ہے کہ ان کا فتویٰ یہ ہے کہ یزید کے خلاف ہاں ہاں یزید کا بیعت نہ ماننا یہ کفر ہے اچھا ملاحظہ فرمائیے اب أب ابن تیمیہ کا بات آپ نے سنا کہ ابن تیمیہ نے کیا کہا وہاں پہ اب مولا ظفر فرمایا یہی ابن تیمیہ کہ خود اقرار کی ہے اس نے مجموعۃ الفتاوی میں منہاج السنہ میں کیا بولتا ہے منہاج من السنۃ النبویہ فی نقد كلام الشیعۃ القدریہ جزء اول سن 1988 میں یہ کتاب چھپی ہے پہلے جلد منہاج السنہ کی اچھا یہاں پہ مولا ظفر فرمایا ہے صفحہ نمبر 110 يا هامفر وهديسك انا فيس مسلمن رفايتكي مسلمن بن عمر عبد بن موتيكي باس ايا، وربي ساري باد نقل من خلى يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له ومن مات وليس في عنقه بيعا مات ميتة جاهلية وصحديسكو نقل كرنيكي باد ابن تيمية وهذا حدث به عبد الله بن عمر لعبد الله بن مطيع لما خلعوا طاعة أمير وقتهم يزيد. اس حديث کو عبد الله بن عمر نے عبد الله بن مطيع کے لئے اس وقت نقل کیا ہے جب مدينة والوں نے اپنے أمير وقت يزيد کی طاعت سے ہاتھ نکالا تھا ما أنه كان فيه من الظلم ما, كان. اگر جي يزيد تا تو ظالم لكن ان کے لئے حرام تھا کہ اس کی طاعت سے اس کی طاعت سے ہاتھ ثم إنه اقتتل هو وهم. اس کے بعد قتل ہو گئی مدینہ والوں نے قتال کیا یزید يزيد کے ساتھ یزید نے ان کا اقتتال کیا اور ان کے قتل ہو گئی مدینہ والوں کی بأهل الحره امورا منکرا اور یزید نے یزید نے اهل حرّة مدینہ والوں کے ساتھ بہت برے انجام دیے ابن تیمیہ کہتا ہے فعل ان هذا الحديث دل ما دل عليه سائر الاحاديث الاتيه من انه لا يخرج على ولاه الامور المسلمين بالسيف اس حدیث سے اور اس طرح دوسرے احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ جائز نہیں ہے ولی امر مسلمین کے خلاف ولاط امور المسلمین مسلمان بادشاہوں کے خلاف مسلمان خلفاء کے خلاف انسان تلوار کے ساتھ خروج کر دے بغاوت کر دے اس حدیث سے یہی پتہ چلتا ہے ٹھیک ہے وَأَنَّ مَن لَمْ يَكُن مُطِيعًا لِوُلَاتِ الْأُمُورِ مَا تَمِيتَ تَنْجَاهِلِيَّ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جو شخص مطیع نہ ہو نہ کرے اب بغاوت کرنا تو دور کی بات ہے تاعت نہ کرے ولی امر کی طاعت نہ کرے تو وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے ان حدیث سے یہ پتا چلتا ہے جاہلیت کی موت مرتا ہے وَهَذَا قَوْلُ ذِدّ قَوْلِ اور یہ روافظ کے قول کے خلاف ہے کیونکہ روافظ ولا امور کی طاعت کو واجب نہیں سمجھتے ٹھیک ہے نا پتا چلا میرے عزیزوں یہ ایک حدیث کی شرح تھی ان کے ایک حدیث احادیث کتب میں بہت سارے ہیں میرے عزیز ان جیسے احادیث ان کے کتب میں بہت سارے ہیں اب کچھ مزید احادیث آپ کو دکھایا جائے ملازہ فرمائی یہ کتاب سکیم مسلم چاپ دار الفکر دو ہزار تین میں یہ کتاب بیروت لبنان میں چپی ہے یہاں پر کتاب المارا گورنمنٹ کی کتاب امارہ یعنی گورننس امارہ یعنی گورننس یعنی گورنمنٹ کی کتاب حکم، حکم، حکمرانی کی کتاب فیتا ات العمرا و ان منعو الحقوق کہ عمرا کی طاعت واجب ہے اگرچہ وہ آپ کے حقوق کو ضائع کریں آپ کے حق پہ ظلم کریں منا الحقوق آپ کے حق پہ ظلم کریں عمرا کی طاعت واجب ہے یہ مسلم نیک بار. اس طرح جس, جس کئی ابواب ہیں کتاب العمارہ میں اگر آپ دیکھیے اسی جیسے ابواب اچھا اور یہ کون سی کتاب یہ مسلم جس کو کہتے ہیں قرآن کی بہن ہے ٹھیک ہے نا اب اس قرآن کی بہن نستجیر رباللہ میں دیکھیں حدیث ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں حضیفہ ابن الیمان سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یکونو بعدی ائمتن لا يحتدون بہدائے میرے بعد امام ہوں گے آپ کے خلفاء ہوں گے میرے بعد آپ کے پیشوا ہوں گے میرے بعد آپ کے حکمران ہوں گے میرے بعد لا يحتدون بہدائے کہ وہ میری ہدایت پہ نہیں ہوں گے وہ میری ہدایت پہ جو میں اللہ کی جانب سے شریعت لے کے آیا ہوں ہدایت پہ ہوں. اس پہ نہیں ہوں گے وہ لوگ آپ کے ایک پیشوا ولا یستن ابھی سنتی اور نہ وہ میری سنت کی اتباع کریں گے نہ میرے سنت کی اتباع کریں گے تو جو شخص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پہ نہ ہو سنت پہ نہ ہو تو آپ مجھے بتائیے وہ اگر مسلمان بھی ہے تو صرف نام کا مسلمان ہے وہ, وہ ہے افسک الفساق ہے کہ نہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد اللہ اکبر کس سے کہا حذیفہ سے کہا حذیفہ سے کہا حذیفہ کی وفات ہوئی عثمان کے خلافت کے اواخر میں عثمان کے خلافت کے اواخر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا حذیفہ سے کہ تو وہ زمانہ نہیں دیکھے گا یہ تو آخر اس میں بعد میں ہوگا بہت ہاں بعد میں ہوگا کہا کہ میرے بعد یہ ہوگا حذیفہ سے کہا حذیفہ سے یہ بھی نہیں کہا کہ تو نہیں دیکھے گا تو پرواہ نہ کر تو نہ ڈر تو نہیں دیکھے گا ٹھیک ہے نا وسیع مفیم رجاء اور ان میں سے ان پیشواؤں میں ان خلفاء میں ان حکمرانوں میں ایسے لوگ ہوں گے رجال قلوبهم ہم قلوب شیعطین فی جسمان انس جسمان بولتے ہیں جسد کو جسد انس جسد انس یعنی انسان کی بدن ان کے دل شیطان کے دل ہوں گے ان کے روح ان کی شخصیت شیطان کی شخصیت ہوگی انسان کی جسد میں یعنی ظاہر جسد بدن انسان کا باطن حقیقت روح نفس قلب دل شیطان کا یعنی شیطان انسان کے روب میں اللہ اکبر اللہ اکبر صحابہ شیشی خلف صحابہ کو برا کہتے ہیں ہم نے اس سے برا کہا ہے صحابہ شیعہ جو ہے اب بکر عمر کو برا کہتے ہیں ٹھیک ہے نا شیعہ بکر عمر کو برا کہتے ہیں اس لیے شیعہ کافر ہے یہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان کے بعد جو خلیفے آئیں گے شیطان جو ہے انسان کی شکل میں آیا ہوا ہوگا شیطان انسان کی شکل میں آیا ہوا ہوگا اگر آپ کہتے ہیں یہ ابو بکر عمر نہیں ہے تو آپ مجھے وہ حدیث دکھائیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو اپنا خلیفہ بنایا یا عمر کو اپنا خلیفہ و جانشین بنایا وہ حدیث دکھائیں مجھے یا آیت قرآن کی آیت دکھائیں مجھے اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خلاف خلیفہ نہیں بنایا تو وہ غیر شرعی خلیفہ ہیں اگر شریفہ غیر شرعی خلیفہ ہیں تو یہ حدیث کے مصداق ہے اس حدیث شریف کے مسداق ہیں اب چھوڑی اس بات کو اب رسول پاک صلی اللہ علیہ اس کا مصداق کوئی بھی ہو وہ الگ بحث ہے الگ بحث صرف اتنے کہ رسول پاک صل... یہ تو تمہارے نزدیک متصل علیہ ہے یہ تو مسلم ہے قرآن کی جو بہن ہے قرآن کا بھائی جو ہے آپ نے بخاری کو بنا دیا قرآن کی بہن جو ہے آپ نے مسلم کو بنا دیا اخت القرآن <تصفح> اچھا وہ یہ تو اس کی حدیث ہے یا أَسْنَ رسول اللہ ان ذلك, ذلك اگر میں وہ زمانہ پاؤں اگر میں اس زمانے کو ادراک کروں میں اس زمانے میں رہوں کیسے خلفاء ہوں گے میری شاید شہادت ہو جائے آپ کی حیات میں یا رسول اللہ شہادت ہو جائے موت آ جائے موت کا تو پتہ نہیں لیکن اگر میں وہ زمانہ دیکھوں کہ آپ کے بعد میں زندہ رہوں اور خلفاء کو میں دیکھوں تو میں کیا کروں اس زمانے میں خلیفہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ خلیفہ جناب باطل ہوگا خلیفہ اتنا حرامی ہوگا خلیفہ اتنا ظالم کافر ہوگا شیطان انسان کی شکل میں آیا شیطان انسان کی شکل میں آیا نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر نہ ان کے سنت پر ہے کہ نہیں ٹھیک ہے نا ہر کافر اس سے بہتر ہے جو ہر شی... کافر شیطان ہر کافر کیا ایسا ہوتا ہے شیطان انسان کی صورت میں ہے ٹھیک ہے ہر کافر تو اس طرح تو نہیں ہے ٹھیک ہے نا تو اسا... حدیفہ نے کہا اگر میں وہ زمانہ پاؤں میں اس زمانہ درک کروں میں وہ زمانہ دیکھوں آپ کے بعد کہ ایسے خلفہ ہیں تم میں کیا کروں میرا لیے کیا حکم ہے یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے نا رسول پاک قال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضیف نہیں کہا کہ تم وہ زمانہ نہیں دیکھو گے تم نہیں دیکھو گے نہیں کہا تم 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 تو میرے بعد ماشاءاللہ خلفاء راشدین ہیں میرے بعد <applause> ابو بكر عمر عثمان ہیں <applause> وہ نہیں کہا حذیفہ سے حذیفہ کہا تسمع وتطيع للامير وہی خليفة جو آپ کو مار خليفة ہے وہی جو شیطان ہے انسان کی صورت میں ظاہر ہوا ہے جو نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پہ ہے. شیطان انسان کی شکل میں ظاہر ہوا ہے وہی خلیفہ اس کی وَإِنْ اب دیکھو یہاں پہ ظریبہ ہے اگر میں ترجمہ کرتا ہوں ضروریبہ ظاہر و اخذ مالک یعنی سیغی مچھول میں اگرچہ آپ کی پیٹ پہ پیٹ پہ کوڑے برسائے جائیں آپ اگر کہ آپ کے پشت پر وہ ماریں پشت پہ جو مارتے تھے وہ لاٹھی سے مارتے تھے کوڑے سے مارتے تھے اگر کوڑے پہ بھی مارے آپ کو وہ اخذ مالک مالک اور آپ کا مال بھی لیا جائے فسم ہے تو یہ جو ہے نا وہ ضروربہ یہ جو حرکات ہیں یہ حرکات ہیں حدیث کے یہ مسلم کے اپنے نہیں ہیں یہ حرکات جو شخص چھاپتا ہے کتاب کو جو پبلشر ہوتا ہے وہ ان کی جانب سے ہوتا ہے یہ حرکات سمجھ میں آ رہی بات آپ کو یہ حرکات جو ہیں یہ کیا آ, یہ ہم سیغے معلوم میں پڑھیں یا سیغے مجہول میں پڑھیں کون سا اولا ہے تو سب طالب علموں کو پتہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے سیغے معلوم میں پڑھا جائے اولا ہے اولا ہے سیغے مجھول سے مجلو سے اور خلیفہ کون سا خلیفہ ہے یہاں پہ جس کی بات ہو رہی ہے وہ جو بالکل شیطان ہے انسان کی شکل میں آیا شیطان ابلیس انسان کی شکل میں ظاہر ہوا ہے اس خلیفے کی بات ہو رہی ہے تو ایسا خلیفے کے متعلق بات ہو رہی ہے وہ ان ذرا بظاہر وہ مالک یہ بہتر ہے فسم آوات ہے اگرچہ وہ خلیفہ آپ کو مار رہا ہے آپ کے پشت پر لاٹھی برسا رہا ہے مال آپ کا چین رہا ہے آپ کے گھر میں پیسے ہیں کانا ہے وہ آپ کو لے کے جا وہ اٹھا لے گا آپ کے گھر سے اور آپ کو خوب مارے گا اس کے باوجود فسمع و اس کی بات سنو اس کی طاقت کرو طاعت کرو تو عزیز ہو اس حدیث کو روایت کی ہے حاکم نے مستدرک کے ساتھ صحیح صنعت کے ساتھ اس کے علاوہ ابو بکر بی حقی نے سنن میں روایت کی ہے اس کے علاوہ اللہ آپ کا بلا کرے ابو القاسم سلیمان ابن احمد الطبرانی نے معجم الاوسط میں روایت کی ہے اس کے علاوہ بہت سارے محدثین نے اپنے کتب میں اس حدیث کا اخراج کیا ہے حدیث کا فقہ کیا ہے حدیث کی صحت پہ تو کچھ کوئی شک ہی نہیں ہے حدیث کا مطلب کیا ہے یعنی خلیفہ جتنا ہی ظالم کتنا ہی فاجر کتنا ہی وہ شیطان بس شیطان انسان کی صورت میں ظاہر ہو نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر ہے نہ اس کی سنت پر, پر ہے صرف نام کا مسلمان ہے ظلم بھی کر رہا ہے آپ پر تو حرام ہے اس کے خلاف آپ حرام ہے کہ اس کی بات نہ مانیں شرط جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ تسمع اس کی بات مانو اس کی اطاعت کرو تو اس کی اطاعت نہ کرنا حرام ہے ٹھیک ہے نا تو اب جن کا عقیدہ یہ ہے بالاجماع اپنے مذہب میں یہ مذہب مرے کا عقیدہ بالاجماع ہے یہ کوئی شاذ عقیدہ میں نہیں بتا رہا آپ کو جب ان کا عقیدہ بالاجماع ہے یہ تو کیسے ہم سے سوال کر سکتے ہیں ان کو سوال کرنے کا حق ہے آپ مجھے بتائیں کہ امیر علیہ السلام ابو بکر کے خلاف تلوار کیوں نہیں اٹھایا تلوار اس لیے نہیں اٹھائے دلوار کیوں آپ کو پوچھنے کا حق نہیں ہے کسی بھی یہودی کو یہ سوال پوچھنے کا حق ہے برٹش کو امریکن کو جرمن کو ان لوگوں کو پوچھنے کا حق ہے چائنیز کو پوچھنے کا حق ہے ہندوؤں کو پوچھنے کا حق ہے عمریوں کو پوچھنے کا حق نہیں ہے کہ تم پہلے اپنا عقیدہ سے ہی کرو تم پہلے یہ بولو کہ خلافت کے اور امامت کے متعلق تمہارا عقیدہ بالکل ایک گٹیا باطل سریح البتلان عقیدہ ہے جس کا بتلان بالکل واضح ہے